السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا ویر سین، تو تم دیکھ رہے ہو یوٹیوب چینل میلا پنجابی پتا. جب سویرے سویرے جا رہے ہیں تو بہت پہ ہی سویرے سویرے پہ جا رہے ہیں بکالی اڈے سے سلنڈر فراڈ. تو جناب صاحب دھند جنی پی ہے نا، تمہیں میں یقین دسا اندر کچھ اندر کہتے ہیں آ کے کچھ دیکھتا ہی نہیں گا. اس کر کے کہتے احتیاط کرو تو بچو، جنی دھند پی ہوئی ہے نا رب کا واسطہ بچو، جنا بچ سکتے ہو بچو. کیونکہ احتیاط کرو گے تو چنگے رہو گے، نہ جی بے احتیاطی کرو گے تو اپنا نقصان نہ کرو گے. رب کا واسطہ بچو، ماشاء اللہ تو چنگی پی ہے نظر آتا کھ نہیں، بس تھوڑا ہی نظر آتا وا، بہت نہیں نظر آتا. جہاں میرے بھی میرے چینل میں نئے ساڈے چینل سبسکرائب کرو، ساری ویڈیو لائک کرو شیئر کرو. اے دیکھو دوستو، تمہیں پیچھے نظر کچھ بھی نہیں آ رہا ہوں، میں سائڈ سے تھوڑا ہو کے چلا، یہ نہ ہوگی کوئی ہوگی نا سالا آؤں دے جناب صاحب آؤ نہ کر دے. دوست ایک تو ٹھنڈ بہت آ، سلنڈر بھر چلے ہاں، پہنچ گئے آپ، بس ادھا رستہ طے کر لیا وا تو ادھا رہ گیا. تو جن ٹھنڈ آ نا میں کہنا احتیاط کرو، جتھے بھی جنہیں بھی جانا وا اپنا احتیاط نہ جاؤ، جنا بچ سکتے ہو بچو، کیونکہ دوسرا کوئی نہیں وہ بچاؤ گا، تسی آپ بچنا. یہ سمجھ لو کہ اگلا بندہ انا ہی آ. اس کر کے کہاں گا جن احتیاط کرو گے وہ تھوڑا فائدہ، تھوڑا فائدہ تو جناب صاحب یہ بھی تھوڑا ہی فائدہ، تھوڑی زندگی اُنی لمبی ہو جائے گی جی احتیاط نہ چلو گے. تو جی بے احتیاطی کرو گے یہ نہ ہو کوئی پرجا گھاٹ ہی نہ کرا لو. اس کر کے کہاں گا کہ مہربانی کریا کرو، احتیاط نہ جایا کرو تو احتیاط نہ کرایا کرو. جدو کاروبار دیکھ کے وہ جناب صاحب دعا پڑھ لیا کرو لازمی. کہاں گاس حکمران صاحب کی حال آ؟ میں دیکھو دوستوں وہاں کھڑی ہے اپنے جان واسطے، تو آپ جا رہے ہیں گلی اڈے سے ہولی ہولی. چلو ٹھیک ہے دوستو، آپ ملتے ہیں بتالی اڈے سے، ختم ہوتے ہیں پہنچ گئے صورت حال تھلے. تو پیچھے نظر کچھ آ رہا، اس کر کے کہنا کہ بچیا کرو، جڑ رہو ساری ویڈیو کے نال. پوچھا تو کتنا زیادہ جناب صاحب جانے پورا جا جانا، یہ آپ ہولی جا رہے ہلے. تو میں تو لگتا کام ہو گیا، میلا لگ گیا. اس کر کے کہنا کہ اپنی سیفٹی کریا کرو تو بہتر رہے گا. جڑے لوگ سارے نال کتاب بنتے ہیں صورت حال کی آ، بہت زیادہ دھوتا کہ جناب صاحب کچھ نہیں پتا لگتا کہ بندہ کی کرے. میں دیکھو موٹر سائیکل بھی بڑا اوکھا جناب صاحب، صحیح طرح نظر نہیں آ رہا کلیئر. چلو ٹھیک ہے دوستو، آپ ایسے پہنچ گئے ہیں جناب صاحب پل دے نہر گیا، جناب صاحب وہاں بیٹھی ہے کچھ کھڑی ہے بلر لگے یا ہر کوئی آپ اپنی پیار دیکھو لوگ جنگ دھند پی گئی ہے، یہ بہت زیادہ دھند پی ہے میں کی دسا. پانی بھی صحیح طرح نظر نہیں آ رہا، اس کر کے کہنا کہ بچیا کرو، جنا بچ سکتے ہو بچو. احتیاط نہ گھر واپسی آیا کرو، ٹائم نہ آیا کرو، کیونکہ گھر والے بھی تھوڑے انتظار کرتے آ. عوام نہیں ہولی چلا، یہ دیکھو تو پیدل مارچ کر رہے ہیں نظر آ رہا ہے تمہوں. چلو ٹھیک ہے دوستو، ملتے ہیں آپ اگلی ویڈیو چ، اگلی ویڈیو چ کی تمہیں بتالی ملتے ہیں جا کے. اوکے جی، اللہ حافظ. فی مانتا.